अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरम मिन नूरिल्लाह। आज मैं आपको बद मज़हब के बारे में बताने वाली हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह कि ये कैसा बद मज़हब और बदकार आदमी है। मेरे आका सलातो व सलाम की ज़ुबानी में आपको आज उनकी हदीसें निकाल के बताती हूँ। हज़रत अनस से रिवायत है कि उन्होंने कहा कि सरकार अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जब तुम किसी बद मज़हब को देखो तो इसके सामने तशरुई से यानी सख्ती से पेश आओ, इसलिए कि खुदा ताला हर बद मज़हब को दुश्मन रखता है। अस्तग़फिरुल्लाह, कितनी बुरी बात है उस बंदे के लिए जिसे अल्लाह ताला दुश्मन रखता है। हज़रत अबू इमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बद मज़हब दोज़ख वालों के कुत्ते हैं। तौबा इस्तग़फ़ार। आज तक मैंने किसी हदीस में भी ये नहीं सुना कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी बंदे को दोज़कियों के कुत्ते करार दिया हो, लेकिन यहाँ पर देखें आप कि बद मज़हब ऐसा खबीस है कि अल्लाह ताला के नबी ने इसे दोज़कियों के कुत्तों में करार दे दिया है। अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह ताला बचाए। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, उन्होंने कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदाए ताला किसी बद मज़हब का ना रोज़ा कबूल करता है, ना नमाज कबूल करता है, ना ज़कात कबूल करता है, ना हज कबूल करता है, ना उम्रा कबूल करता है, और ना जिहाद, ना नफल और ना फ़र्ज़ नमाज कबूल करता है। अस्तग़फिरुल्लाह, तौबा इस्तग़फ़ार, कितनी बुरी बात है। और बद मज़हब दीन इस्लाम से ऐसा निकल जाता है जैसा कि गूंदे हुए आटे से बाल निकल जाता है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है, क्या फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बद मज़हब अगर बीमार पड़ें तो इनकी इयादत ना करो। तौबा इस्तग़फ़ार। मेरे आका सलातो व सलाम हमेशा बीमार की बीमार पुरसी के लिए जाया करते थे, लेकिन मेरे आका यहाँ क्या फरमा रहे हैं कि बद मज़हब अगर बीमार पड़ें तो इनकी इयादत ना करो, अगर वो मर जाएं तो इनके जनाज़ा में शरीक ना होना। तौबा इस्तग़फ़ार। आपने सुनी होगी वो हदीस, मेरे आका सलातो व सलाम एक मरतबा अपने सहाबाए कराम के साथ बैठे हुए थे, तशरीफ़ फरमा थे, तो एक गैर मुस्लिम का जनाजा गुज़रा तो मेरे आका सलातो व सलाम उस जनाजे को देखकर खड़े हो गए। सुभान अल्लाह। सहाबाए कराम ने कहा कि या रसूल अल्लाह, ये गैर मुस्लिम है। तो मेरे आका सलातो व सलाम ने फरमाया कि चाहे गैर मुस्लिम है लेकिन इंसान तो है। ये गैर मुस्लिम के लिए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए, और यहाँ तक भी कहा गया है कि अगर दिल चाहे तो मसीह के साथ यानी गैर मुस्लिम के साथ खाना खा लो, अगर तुम्हारा दिल चाहे तो, ठीक है। लेकिन बद मज़हब के बारे में कैसा कहा गया है कि अगर ये बीमार पड़ जाएं तो इनकी इयादत के लिए ना जाओ, अगर ये मर जाएं तो इनके जनाजे में शरीक ना हो, और इनसे मुलाकात हो जाए तो इन्हें सलाम ना करो। तौबा इस्तग़फ़िरुल्लाह। और इनके पास ना बैठो, इनके साथ पानी तक ना पियो। तौबा इस्तग़फ़ार। इनके साथ खाना ना खाओ। यहाँ तक हमें कहा जाता है कि अगर किसी के साथ तुम्हारा दिल चाहे गैर मुस्लिम के साथ, तो उसके साथ खाना खा सकते हो, अगर तुम्हारे दिल को तस्कीन हो, अगर तुम्हारा दिल इस बात को तस्लीम करता हो तो तुम खा सकते हो। लेकिन बद मज़हब के मामले में कितनी सख्ती से मना कर दिया गया। मेरे आका सलातो व सलाम ने किसी के मामले में ऐसा ज़बरदस्त जो है हमें मना नहीं किया, हमें रोका नहीं किसी काम से, जैसा कि बद मज़हब के मामले में रोका है। मेरे आका फरमाते हैं कि इनके साथ पानी ना पियो, इनके साथ खाना ना खाओ, यहाँ तक कि इनके साथ शादी ब्याह ना करो। तौबा इस्तग़फ़ार।
ہمیشہ سوچ سمجھ کر شادیاں کیا کریں. ہمیشہ آپ جب بھی شادی کرتے ہیں تو یہ نہ دیکھیں کہ اس کا کاروبار دیکھ لیتے ہیں, اس کی ذات دیکھ لیتے ہیں. یہ دو چیزیں امپورٹنٹ نہیں ہوتی. جو آج کل زیادہ عوام جو ہے نا, زیادہ شادیاں کرنے سے پہلے کیا دیکھتے ہیں؟ سب سے پہلے تو دیکھتے ہیں جی اس کا کاروبار کتنا ہے. دوسری بات دیکھتے ہیں کہ پڑھا لکھا کتنا ہے, اسکول کی نالج دیکھتے ہیں. تیسری بات دیکھتے ہیں کہ بھائی اس کا مسلم ہے یا غیر مسلم ہے. لیکن اس کا مسلک نہیں دیکھتے. دیکھا کریں سب سے امپورٹنٹ بات جو بد مذہب ہے. اب آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ بد مذہب جو ہے کیا وہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے؟ تو میں آپ کو اس کی حقیقت بتا دوں کہ بد مذہب نہ تو مسلم میں شمار ہوتا ہے نہ غیر مسلم میں. یہ بد مذہب جو ہے یہ مسلمانوں میں ہے. خود کو مسلمان کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں, میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں, نمازیں پڑھتا ہوں, روزے رکھتا ہوں. لیکن آج میں آپ کو بد مذہب کی پہچان کروا دوں. ہو سکتا ہے کہ آپ کے درمیان یا آپ ہی کے پاس کوئی ایسا شخص ہو جو دین سے بدکاریاں کر رہا ہو اور بد مذہب ہو چکا ہو اور دین سے نکل چکا ہو. بد مذہب اس شخص کو کہا جاتا ہے کہ جو دین کے رکن کو نہیں مانتا, دین کے کسی بھی رکن یا پہلو کو چھوڑ دیتا ہے. جس طرح کے ارکان ہیں اسلام کے 5: توحید, اس کے بعد رسالت. توحید میں ہی آ جاتا ہے, کلمہ شہادت کے اندر ہی آ جاتا ہے, رسالت بھی آ جاتی ہے, توحید بھی آ جاتی ہے. یہ پہلا رکن ہے. دوسرا رکن کیا ہے؟ نماز. پھر روزہ, زکوٰۃ, حج. اگر ان 5 میں سے کوئی بندہ ایک کا بھی انکار کرتا ہے تو وہ بد مذہب ہے. اس بات کو تسلیم کر لیں. اس کے علاوہ اگر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے نا کہ میرے پیغمبروں پر ایمان لاؤ, جتنے بھی میرے رسول پیغمبر ہیں ان پر ایمان لاؤ, جو بندہ ایک پیغمبر کو بھی چھوڑ دے وہ بھی دین کے دائرے سے نکل گیا. ٹھیک ہے, یہ بات آپ نے ہمیشہ ذہن میں رکھنی ہے. قرآن پاک میں اب جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے وضو کے 4 فرائض ہیں. اگر ان فرائضوں میں سے اگر بندہ ایک کو بھی چھوڑ دے اور اس بات پر یقین کر لے پختہ کہ بھئی میں اس بات کو نہیں مانتا, مطلب جس طرح وضو کے 4 فرائض ہیں قرآن پاک میں: چہرہ دھونا, کوہنیوں سمیت بازو دھونا, اور مسح کرنا, چوتھائی سر کا مسح کرنا, اور ٹخنوں سمیت پاؤں دھونا. اگر کوئی بندہ اب اس بات پر پختہ یقین کر لیتا ہے بھئی میں جو کوہنیاں دھونا ہے وہ وضو میں ہے ہی نہیں ہے, فرض ہی نہیں ہے, تو اس نے تو ایک رکن چھوڑ دیا, وضو کے ایک فرض کو چھوڑ دیا, فرض کو جٹلایا. کسی بھی ایسے اسلام کی بات کو جٹلانا یعنی اسلام کے اندر خرابیاں پیدا کرنا, دین کے اندر خرابیاں پیدا کرنا. ایک پر یقین رکھنا, دوسری بات پر یقین نہیں رکھنا. ایک پیغمبر کو ماننا, دوسرے کو جٹلانا. تو بس استغفر اللہ, ایک کو ماننا اور دوسرے کو انکار کرنا وہ بالکل ایسا ہی ہو جاتا ہے جیسے سب کا انکار کر رہا ہے. جس طرح کہا گیا اللہ تعالی نے کہ قیامت کے دن پر ایمان لانا, اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا, رسولوں پر ایمان لانا, اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی کتابوں پر ایمان لانا, قیامت کے دن پر ایمان لانا. ان تمام باتوں پر ایمان لانا کہ ہمیں اس بات پر یقین ہونا چاہیے, پختہ ایمان, کہ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے وہ حق ہے, سچ ہے. ہمارے لیے انہی پر ایمان لانا بہتر ہے, فرض ہے ہمارا. لیکن اگر کوئی بندہ ان میں سے کسی ایک چیز کو بھی چھوڑ رہا ہے تو اس سے دوری اختیار کریں. ٹھیک ہے, اس کے ایمان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر وہ فرشتوں کو مانتا ہے لیکن کتابوں کو نہیں مانتا تو وہ بدکاری کر رہا ہے. اگر وہ قیامت کو مانتا ہے کہ قیامت آئے گی ایک دن, لیکن اس بات پر اس کا یقین نہیں کہ ہم بھی اٹھائے جائیں گے, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے, تو وہ اس اللہ تعالیٰ کے اس حکم میں رد و بدل کر رہا ہے. اگر وہ اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ میں حج کرنے فرض ہے اس پر یقین رکھتا ہوں, لیکن زکوٰۃ کو نہیں مانتا کہ زکوٰۃ اسلام کے رکن میں ہے, میں زکوٰۃ نہیں ادا کرتا, میں اس بات کو نہیں مانتا, تو اس سے بھی دوری اختیار کرے. تو بس استغفر اللہ. بد مذہب کے بارے میں کیسی کیسی حدیثیں میرے آقا نے بیان فرما دی ہیں. اللہ تعالیٰ اس بد مذہب سے دور رکھے.
ہمیشہ تسلیم کر لیا کریں کہ یہ کس مسلک سے تعلق رکھتا ہے. ہمیشہ اسلام، دین، مسلک، ہر چیز دین کے معاملے میں پرکھ کر اپنی بیٹیوں کی اور اپنے بیٹوں کی شادی کیا کریں. ہو سکتا ہے آپ کسی ایسے بندے کے ساتھ یا ایسی لڑکی کے ساتھ شادی کر رہے ہیں جو